बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह रहमान के बारे में फ़रमाया कि सूरह रहमान अरूसुल कुरान यानी सूरह रहमान कुरान मजीद की दुल्हन है। अल्लाह ताला ने इस सूरह को एक दुल्हन की तरह सजाया संवारा है। बकौल डॉक्टर इसरार अहमद, इस सूरह का अपना एक डिवाइन म्यूज़िक है और कहते हैं आप लफ्ज़ म्यूज़िक पर हैरान ना हों और ना ये समझें कि मैं कुरान मजीद की गुस्ताखी कर रहा हूँ, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया तगन्नऊ, कुरान मजीद को अच्छी से अच्छी खुश इल्हानी से पढ़ो। एक रिवायत में है कि एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त गश्त पर थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर के पास से गुज़रे तो हज़रत अबू मूसा अपने घर में तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रहे थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पुरकैफ तरीके से कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी देर तक तिलावत सुनते रहे। फिर नबी करीम वहाँ से तशरीफ़ ले गए। फिर जब नमाज फ़जर में नबी करीम की मुलाकात हज़रत अबू मूसा अशरी से हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहसीन भरे लहजे में फ़रमाया कि ऐ मूसा, तुम्हें तो अल्लाह ताला ने आले दाऊद के साज़ों में से एक साज़ अता फरमा दिया है। जिस तरह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का लहन दाऊदी मशहूर है कि जब वो हम्द के तराने अलापते थे तो परिंदे और पहाड़ वजद में आ जाया करते थे। जिस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को लहन अता फरमाया, इसी तरह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लहन का जो अल्लाह ताला ने उन्हें अता किया था उसका ज़िक्र कुरान मजीद में भी मौजूद है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ अबू मूसा अशरी, अल्लाह ने तुम्हें भी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जैसा लहन अता फरमाया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की इबादत और रियाजत को देखा जाए तो आप बहुत इबादत गुजार थे। आप अलैहिस्सलाम तहज्जुद गुजार और पाबंद सौम व सलात थे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतरीन रोज़ा दाऊद का रोज़ा है, क्योंकि दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन छोड़ कर रोज़ा रखते थे, यानी एक दिन रोज़ा रखते, अगले दिन छोड़ देते, फिर अगले दिन रोज़ा रखते, और इसी तौर पर आप अलैहिस्सलाम ने सारी ज़िंदगी बसर की। कुरान मजीद सूरह सबा में आयत नंबर 10 में इरशाद बारी ताला है, और बेशक हमने दाऊद को अपनी तरफ से बड़ा फजल दिया, ऐ पहाड़ों और परिंदों उसके साथ रजू करो, और हमने उसके लिए लोहा नरम कर दिया। इस आयत में अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के 3 फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। नंबर 1, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को लहन की सूरत में बड़ा फजल दिया। नंबर 2, पहाड़ों और परिंदों को आप अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर तस्बीह करने का हुक्म दिया। और नंबर 3, आप अलैहिस्सलाम के लिए लोहा नरम कर दिया। अल्लाह ताला को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ये अमाल इतने पसंद आए कि फिर आप अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ताला ने जिहाद करवाया और आप अलैहिस्सलाम के हाथ में ये मौजज़ा भी अता फरमाया कि लोहा आपके हाथ में नरम हो जाता। आप अलैहिस्सलाम फ़ौरन तलवारें और ढालें अपने हाथ से तैयार करते थे। इसी तरह कंटोप जो सर पर जंग के दौरान रखा जाता है, आप अलैहिस्सलाम की ईजाद है। इसे आप अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ से तैयार किया था। नाज़रीन कराम, म्यूज़िक और ग़िना के बारे में और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के गाने के सवाल के बारे में एक मुफ्ती साहब ने जवाब देते हुए कहा कि हदीस में लफ्ज़ मुग़निया आया है जिसके मानी तरन्नुम से अशार पढ़ने वाली के हैं। जो कुछ भी तरन्नुम से पढ़ा जाए वो मुग़न्नी कहलाएगा, लेकिन इस लफ्ज़ का आजकल की मौसीकी के साथ कयास करना बिल्कुल गलत है और ये अरबी लुग़त से नावाक़फ़ियत का नतीजा है। और कहते हैं कि माज़अल्लाह, जिस तरह कहा जाता है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम गाया करते थे, किसी किस्म की मौसीकी की निस्बत किसी भी पैगंबर से करना जायज़ नहीं है। मुफ्ती साहब का कहना था कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खूबसूरत आवाज़ दी थी जिसे मिज़मार से तामीर किया गया। मिज़मार वैसे तो मौसीकी और मौसीकी के आलात को कहते हैं और हम मुसलमानों को मिज़मार तोड़ने का हुक्म भी दिया गया है, मगर यहाँ जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज़ को मिज़मार से तशबीह दी गई वो इसलिए कि उनकी आवाज़ बहुत खूबसूरत थी जिसमें तरन्नुम था। उनकी आवाज़ मौसीकियत से भरपूर थी। उनका तर्ज तिलावत ज़बूर और लहन बहुत दिल पजीर था जिसे मिज़मार से तशबीह दी गई।
اس سے گانا یا آج کل کا میوزک قطعاً مراد نہیں ہے۔ ناظرین کرام، قرآن کریم کا جو لحن ہے، قرآن کریم کے الفاظ کا جو حسن ہے، جہاں تک حسن معنوی ہے وہ تو قرآن مجید کے ہر لفظ میں ہے، مگر یہ حسن ظاہری، یہ حسن صوتی، یہ حسن لفظی، یہ حسن قرآن مجید کی سورہ رحمان میں اپنے عروج پر نظر آئے گا آپ کو۔ ناظرین کرام، اگر اس سورہ کی پہلی 4 آیات پر توجہ کریں تو یہ سورہ اپنے انداز سے بھی ممتاز نظر آئے گی، کیونکہ اس میں عجیب حقائق نظر آنے لگتے ہیں۔ جہاں یہ حسن صوت اور حسن لفظی کا معراج ہے، وہیں اس کی پہلی 4 آیات میں 4 چوٹی کی چیزوں کا ذکر آیا ہے۔ سب سے پہلی آیت الرحمن۔ الرحمن اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک ہے۔ الرحمن اللہ تعالیٰ کے سب ناموں میں سے سب سے پیارا نام ہے، کیونکہ اس کا مادہ رحمت ہے، اور ایک مسلمان کو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہی رحمت خداوندی ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ کوئی شخص اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے۔ اس موقع پر ایک صحابی نے بڑی جرت اور ہمت کا مظاہرہ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، کیا آپ بھی جنت میں داخل نہ ہو سکیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرائے اور فرمایا کہ جب میں نے کہہ دیا کہ کوئی شخص بھی محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں داخل نہ ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی اس کے شامل حال نہ ہو، تو پھر تمہارا میرے بارے میں پوچھنا عجیب ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں میں بھی بغیر رحمت خداوندی کے جنت میں داخل نہ ہو سکوں گا۔ ناظرین کرام، اس بات پر توجہ کیجیے کہ جب رحمت عالم بھی رحمت خداوندی کے ضرورت مند ہوں، وہاں ہماری تو سب سے بڑی ضرورت ہی رحمت خداوندی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے نام رحمان کا مطلب رحمت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر ہے۔ دوسری آیت ہے علم القرآن، اسی نے قرآن سکھایا۔ رحمت خداوندی کا سب سے بڑا مظہر، رحمان کی سب سے بڑی رحمانیت کا مظہر قرآن مجید ہے۔ انسان کے پاس جو علم بھی ہے وہ کس نے دیا؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا کہ اللہ نے۔ سائنس کا علم کس نے دیا؟ اللہ نے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ مخلوق میں کوئی بھی اللہ کے علم میں سے کسی شے کا احاطہ نہیں کر سکتا مگر وہ جتنا اللہ دینا چاہے۔ ناظرین کرام، اسی طرح تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن مجید ہے۔ اسی طرح اللہ کے ناموں میں سے چوٹی کا نام رحمان ہے۔ اللہ نے جو کچھ انسان کو سکھایا اس میں چوٹی کا علم قرآن مجید ہے۔ خلق الانسان، خلق کیا انسان کو، یعنی انسان کو پیدا فرمایا۔ اب یہاں سوال اٹھتا ہے کہ حیوان کو کس نے پیدا کیا؟ زمین کس نے خلق کی؟ فرشتوں کو کس نے پیدا کیا؟ اب اس کا کیا مطلب؟ خلق الانسان۔ ناظرین کرام، اس آیت سے مراد کہ اللہ تعالیٰ کی تمام تخلیقات میں سب سے افضل، اللہ کی تخلیق کی معراج، اللہ کی تخلیق کا نقطہ عروج انسان ہے۔ یہ وہی انسان ہے جسے ملائکہ نے سجدہ کیا اور پھر فرمایا کہ اسی نے اسے بولنا سکھایا۔ اللہ تعالیٰ کی پیدا کردہ مخلوقات میں انسان وہ واحد مخلوق ہے جو ایک دوسرے سے بات کر سکتے ہیں، جو اپنی باتوں پر مسکراتے ہیں، حیران ہوتے ہیں، روتے ہیں۔ انسان کے علاوہ کوئی جانور ایسا نہیں جو ایک دوسرے سے بات کر سکتا ہو۔ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ یہ سورہ اپنے حسن عبارت اور عمدہ طرز ادائیگی میں دلہن کی طرح آراستہ اور پیراستہ اور مزین ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے سورہ رحمان کی تلاوت فرمائی تو اس پر صحابہ کرام خاموش رہے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ تم سے اچھے تو جنات تھے کہ جب بھی میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تلاوت فرماتا تو اس پر جنات کہتے کہ تیری کسی نعمت کی ناشکری ہم نہیں کرتے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ ہر قسم کے حاجات کے لیے بہت اکثیر مانی جاتی ہے۔ گھریلو ناچاکیاں، روزگار کے مسائل، بیماری، بلکہ یوں کہا جائے کہ لا علاج بیماریاں، ان سب مسائل کا حل اس سورہ رحمان میں موجود ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کا حسن و جمال ہوتا ہے اور قرآن کریم کا حسن و جمال سورہ رحمان ہے۔ اسی طرح
حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سورہ حدید، سورہ واقعہ اور سورہ رحمان پڑھنے والا آسمانوں اور زمینوں میں جنت الفردوس کا رہنے والا پکارا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک و شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔